अस्सलाम वालेकुम, मैं अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ असीरे इश्क के 26th एपिसोड के साथ। तो आई मीन 26 एपिसोड के पार्ट 1 के साथ। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। मेरी नॉवल कैसी लगती है, अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें, बताया करें। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। हिस्सा अव्वल। आलियान, अब कैसे हो तुम? बेला 1 हफ्ते के बाद दोबारा आलियान से मिलने आई थी। मैं ठीक हूँ। अब तो बस मुझे सारी ज़िंदगी इसे अंधेरे में गुज़ारनी है। आलियान मायूसी से बोला। उसके लहजे में तासुब था। आलियान, तुम इस तरह नाउम्मीदी की बातें क्यों कर रहे हो? मैंने अपने अंकल से बात की है तुम्हारे लिए। वो अगले महीने पाकिस्तान आ रहे हैं। इंशाअल्लाह सब बेहतर होगा। हुँ, आई होप सो। तुम फ़िक्र ना करो आलियान, सब ठीक हो जाएगा। कुछ ठीक हो या ना हो, लेकिन मेरे ब्लाइंड होने से मेरा एक फ़ायदा तो हो गया है। कैसा फ़ायदा? बेला ने तजस्सुस से पूछा। तुम मेरी इतनी अच्छी दोस्त बन गई ना, ये फ़ायदा कम है क्या? हाँ, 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 तुम भी ना आलियान हद करते हो। मैं तो पहले भी तुम्हारी दोस्त थी। इसमें नया क्या है? बेला ने हँसते हुए कहा। नहीं बेला, तुम रानी की दोस्त थी और फैज़ान और काशान की। मेरी दोस्त अब बनी हो, बल्कि दोस्त से कुछ ज़्यादा हो। बेला आलियान के बेड के पास चेयर लगाकर बैठी थी। जब आलियान ने बेला का हाथ थाम बेला का हाथ अपने हाथ में थाम कर बोला, मैं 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 तुम्हारी भी दोस्त हूँ आलियान। बेला को आलियान के इस फ़ेल की तवक्का नहीं थी। उसने जल्दी से अपना हाथ पीछे किया। आई एम सो सॉरी। मुझे तुमसे ऐसे बेतकल्लुफ़ नहीं होना चाहिए था। अच्छा, आलियान, अब मैं चलती हूँ। मम्मा वेट कर रही होंगी। बेला आलियान की बातों को नज़रअंदाज करके वहाँ से चली गई। 1 महीना गुज़र चुका था। इन दिनों बेला अक्सर आलियान से मिलने, उसकी खैरियत दरियाफ़्त करने उसके घर आया करती थी। यहाँ सरदार सुलेमान और मलिका जिन बिल्कुल खामोश थे। आयला खातून हर रोज़ अबीर से छुप छुप कर कहीं जाया करती थी। जब से अबीर की तबीयत ख़राब हुई थी, वो घर पर रहता था। जब उसने अपनी माँ के इस अमल पर गौर किया, लेकिन उसने आयला खातून से कोई सवाल नहीं किया था। इन दिनों ज़ुफ़रा ने अबीर का बहुत ख़याल रखा था और अबीर ने ज़ुफ़रा पर गुस्सा करना, उससे चिढ़ना छोड़ दिया था। बल्कि अब तो ऐसा था कि कभी ज़ुफ़रा को आने में देर हो जाती तो अबीर परेशान हो जाता था। इस इस नए एहसास ने अबीर को बहुत बदल दिया था। रानी के कॉलेज की पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी। जब्बार साहब
اب جلد از جلد رانیم اور زہران کا نکاح کروانا چاہتے تھے۔ زہران بھی نکاح کے لیے راضی تھا، لیکن سردار سلیمان اور ملکہ جن نکاح میں شامل نہیں ہوں گے، یہ بات وہ اچھی طرح سے جانتا تھا۔ بابا حضور اور والدہ کو زہران کا سلام پیش ہو۔ زہران سردار سلیمان کے محل میں انہیں اپنے نکاح کی دعوت دینے کی غرض سے گیا تھا۔ وعلیکم السلام۔ بولو، اب کیسے ماں باپ کی یاد آ گئی؟ سردار سلیمان ناراضگی سے گویا ہوئے۔ بابا حضور، میں نکاح کر رہا ہوں اور میری دلی خواہش ہے کہ میرے والدین اور میری بہن میرے نکاح میں شامل ہو۔ کیوں؟ ہم کیوں شامل ہوں گے؟ تم نے تو ہم سے اپنا تعلق ختم کر لیا ہے، پھر بھلا ہم کیوں تمہارے نکاح میں شامل ہوں؟ بابا حضور، آپ کی ناراضگی جائز ہے، لیکن آپ ایک بار خود کو میری جگہ رکھ کر تو سوچیں۔ اگر پھر بھی میں آپ کو غلط لگوں تو آپ کی تلوار ہوگی اور میرا سر۔ یہ زہران کا وعدہ ہے آپ سے۔ کب ہے نکاح؟ سردار سلیمان نے 5 منٹ سوچنے کے بعد پوچھا۔ کل عصر کے وقت ہے۔ ٹھیک ہے، ہم شامل ہو جائیں گے۔ شکریہ بابا حضور، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ زہران خوشی سے چہک کر بولا، جبکہ ان ساری گفتگو کے دوران ملکہ جن بالکل خاموش تھیں۔ بابا حضور، آپ اپنے زہران پر ایک اور احسان کریں گے؟ کیسا احسان؟ سردار سلیمان نے یکدم تجسس سے سوال کیا۔ بابا حضور، قاضی کا انتظام کر دیں، کیونکہ کوئی انسانی قاضی تو میرا نکاح پڑھانے سے رہا، الٹا مجھے دیکھ کر اس کی سانسیں اٹک جائیں گی۔ ہاں ہاں ہاں، زہران، تمہارا نکاح انسانی قاضی ہی پڑھائے گا، لیکن وہ بہت خاص قاضی ہوگا جو جن و انس دونوں کی دنیا سے واقف ہوگا۔ لیکن بابا، ایسا قاضی کہاں ملے گا؟ تم فکر نہ کرو زہران، میں ایک ایسے قاضی کو جانتا ہوں، اس کی عمر لگ بھگ 85 برس کے قریب ہوگی۔ وہ میرا بہت گہرا دوست ہے، وہی تمہارا اور رانیم کا نکاح پڑھائے گا۔ شکریہ بابا حضور، آپ نے میرا بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا۔ یہ کہتا زہران سلیمان کے سینے سے لگ گیا۔ اب دونوں باپ بیٹے ایک دوسرے کے سینے سے لگے محبت کا اظہار کر رہے تھے۔ اپنی والدہ کو اکیلے میں منا لو، تمہارے اس دن کے رویے سے بہت چوٹ پہنچی ہے انہیں۔ سردار سلیمان نے زہران کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا، تو زہران نے بھی اس بات میں سر ہلا دیا۔ اب وہ ملکہ جن کا ہاتھ تھام کر الگ کمرے میں لے گیا۔ کیا ہوا ہے والدہ؟ آپ اپنے زہران سے خفا ہیں؟ زہران
ملکہ جن کے رخسار پر ہاتھ رکھ کر محبت سے گویا ہوا، تمہیں کیا فرق پڑتا ہے کوئی جیے یا مرے؟ تم نے تو ہم سے لاتعلقی اختیار کر لی ہے، ملکہ جن خفگی سے بولی۔ ارے میری جان سے پیاری والدہ، کیا آپ کے زہران کیا آپ کا زہران کبھی آپ سے یا بابا حضور سے لاتعلق ہو سکتا ہے؟ جو رشتہ خدا نے بنایا ہے، میری کیا مجال کہ میں اسے توڑ دوں؟ اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں وہ بہت کمزور ہوتے ہیں۔ والدین اولاد کے لیے اللہ کا دیا ہوا وہ تحفہ ہے جو اسے مفت میں ملتا ہے، باقی تو ہمیں ہر رشتے کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ پھر بھلا میں کیسے اس تحفہ کی قدر نہ کروں گا؟ بہت ہوشیار ہو گئے ہو تم، اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے بہلا کر ماں کو شیشے میں اتار رہے ہو۔ ملکہ جن نے زہران کے کان کھینچی جبکہ چہرے پر مسکراہٹ نمایاں ہوئی تھی۔ ہاں ہاں ہاں، شکر ہے میری والدہ مسکرائی تو صحیح۔ آج کے ایپیسوڈ کے پارٹ 1 کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، مجھے بتائیے گا۔ اور پارٹ 2 جیسا کہ شام میں اپلوڈ ہوگی تو اس کے لیے آپ لوگوں کو تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا۔ میری پرانی ناولز میرے چینل پہ اپلوڈ ہیں، وہ بھی آپ لوگ ریڈ کریں، انشاءاللہ پسند آئے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔